لاہور داتا کی نگری سے آئے ہوئے بڑی زندگی سے پڑھنے والا الحاج شہزاد انیف مدنی سے ملتمس ہوں، تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ درود پاک کا نذرانہ ذوق کے ساتھ، شوق کے ساتھ ایک مرتبہ بلند آواز میں پیش کر لیجئے۔ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ذرائے خاک کو خورشید بنانے والے، خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگائے رکھنا، دانل پر سونیا، اللہ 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 کر سونیا، چولیاں مورا دانل پر سونیا، چولیاں مورا دانل پر سونیا، اللہ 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 کر سونیا، اللہ اللہ بولو، اللہ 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 بولو، اللہ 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 سلام۔ زیادہ گفتگو کرنا مقصود نہیں ہے، 10 سے 15 منٹ میں، لیکن ایک بات میرے رب کریم کے نام پر ایک دو لمحات جو کیفیت کے مل جائیں حضوری کے لیے، دونوں ہاتھ اٹھائیے، ذرا اٹھائیے ہاتھ دونوں، بالکل ایک دو منٹ کے لیے ہاتھ بلند کر کے اس کے ذکر میں، کھلے آسمان کے نیچے اس کی رحمت برس رہی ہے، میٹھی میٹھی رمجھم برس رہی ہے، دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ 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 اللہ
صبر کرے گا تیری گل بن جاوے گی چنگی مندی سجنا دی جڑ سونیا اللہ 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 کر سونیا چھوڑیا مورا دار پر سونیا اللہ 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 کر سونیا اللہ اللہ بولو اللہ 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 بولو اللہ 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 سچا